अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आपका हमारा इस्लामिक चैनल नूरानी कलाम में खुशामदीद है, खैर मक़दम है। नाज़रीन, आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 12 मश्क सुकून है। आज हम तख्ती नंबर 12 को पढ़ना सीखेंगे। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। नाज़रीन, शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और कोई भी सबक आपसे मिस ना होने पाए। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 12 मश्क सुकून। ये देखिए ब्रैकेट है, इसके अंदर जज़म लिखा हुआ है। सुकून को ही जज़म बोलते हैं नाज़रीन। जज़म को सुकून बोलते हैं, सुकून को जज़म बोलते हैं, दोनों एक ही नाम है। देखिए आगे, जिस हरफ पर जज़म हो, जज़म देखिए इसको बोलते हैं। साहिब किताब ने ब्रैकेट दिया, उसके नीचे एक लकीर है लंबा सा, उसके ऊपर ये जो दाल की तरह बना हुआ है इसको जज़म बोलते हैं। जिस हरफ पर जज़म हो उसको पीछे वाले हरफ से मिलाकर पढ़ते हैं। जज़म वाले हरफ को साकिन कहते हैं। हमज़ा साकिना के पढ़ने में झटका होता है। देखिए साहिब किताब बता रहे हैं कि जिस हरफ पर जज़म हो उसको पीछे वाले हरफ से मिलाकर पढ़ते हैं। देखिए यहाँ ये जीम है, जीम के ऊपर देखिए दाल की तरह ऊपर बना हुआ है, ये जज़म है तो इसको जज़म कहते हैं। तो जज़म वाले हरफ को पीछे वाले हरफ से मिलाकर पढ़ते हैं। अभी कायदा हमने पढ़ा, तो पीछे वाला हरफ ता है, तो अब जीम को ता से पीछे वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे, यानी ता से मिलाकर पढ़ेंगे। इसी तरीके से देखिए यहाँ या के ऊपर जज़म है, तो जज़म वाले हरफ को पीछे वाले हरफ यानी रा से मिला करके पढ़ेंगे। जज़म वाले हरफ को साकिन कहते हैं। तो यहाँ जीम है, जीम इसको जज़म वाला हरफ कहेंगे क्योंकि जज़म आ गया जीम के ऊपर, तो अब इस जज़म वाले हरफ को साकिन कहेंगे। तो जीम साकिन कहेंगे, यहाँ या साकिन कहेंगे, आगे काफ के ऊपर जज़म है तो काफ साकिन कहेंगे, गैन के ऊपर है तो गैन साकिन कहेंगे। और हमज़ा साकिना के पढ़ने में झटका होता है। इसको हम आगे जो हम मिसालों के को पढ़ेंगे, मिसालों के ज़रिए समझेंगे, तो मिसालों में जब नीचे आएगा तो उसको हम अच्छी तरीके से फिर वहाँ भी समझाएंगे कि हमज़ा साकिना के पढ़ने में झटका होता है, किस तरीके से होता है, किस तरीके से पढ़ेंगे। तो चलिए नाज़रीन मिसालों के ज़रिए हम समझते हैं कायदे को अच्छी तरीके से। देखिए तजरी, ताजीम ज़बर तज, तज। देखिए जीम तख्ती नंबर 11 हमने पढ़ा हरूफ कलकला का कायदा कि हरूफ कलकला 5 है, काफ ता बा जीम दाल। तो देखिए काफ ता बा जीम दाल में से जीम आया हुआ है, तो अब जीम के ऊपर जज़म है, तो अब यहाँ कलकला होगा, तो कलकला करके पढ़ेंगे। ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री, तज री। तक़वा, ता क़ाफ ज़बर तक, वाव खड़ा ज़बर वा, तक़वा। देखिए यहाँ भी कलकला होगा, इसलिए ये हरूफ कलकला के 5 हरफों में से काफ ता बा जीम दाल में से काफ आया हुआ है और उसके ऊपर जज़म है, तो यहाँ भी कलकला करके पढ़ेंगे। या को यहाँ नहीं पढ़ेंगे, या के ऊपर किसी चीज़ की हरकत नहीं है। तक़वा, तक़वा, वाव को तो पढ़ेंगे, वाव के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा के कायम मकाम होता है, इसलिए अलिफ खींच के पढ़ेंगे। तक़वा, युगनी, या गैन पेश युग, नून या ज़ेन नी, युगनी। देखिए यहाँ या साकिन से पहले ज़ेर, या मद्दा का कायदा, यहाँ भी या साकिन से पहले ज़ेर था, या मद्दा का कायदा, और या मद्दा एक अलिफ खींच के पढ़ते हैं। नुशीरत, नून पेश नु, शीन ज़ेर शी, नुशी, राता ज़बर रत, नुशीरत। रुफ़िअत, रा पेश रु, फा ज़ेर फी, रुफ़ी, आइन ता ज़बर अत, रुफ़िअत। देखिए यहाँ कलकला नहीं होगा, रुफ़िअत, रुफ़िअत नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ता छोटी ता है यहाँ, और हरूफ कलकला में जो 5 हरफ है उसमें बड़ी ता है, तो इसको पढ़ेंगे रुफ़िअत। यंक़लिबु, या नून ज़बर यं, क़ाफ ज़बर क़,
لام زیر لی، ینقلی با پیش بو، ینقلب. دیکھیے یہاں اخفا کا قاعدہ ہوگا ناظرین. تختی نمبر 10 میں ہم نے اخفا کا قاعدہ ڈیٹیل کے ساتھ ہم نے پڑھا تھا اور مثالوں کے ذریعے ہم نے سمجھا بھی تھا. تو دیکھیے یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے قاف آیا، اس لیے یہاں گنہ کر کے پڑھیں گے. ینقلب، زبر زیر پیش کی حرکت جلد پڑھتے ہیں، کھینچتے نہیں ہیں. لیسا، لام یا زبر لی، سین زبر سا، لیسا، دونوں کو جلد پڑھا. دیکھیے کیوں؟ اس لیے کہ یہاں یا ساکن سے پہلے زبر ہے، یا کا قاعدہ، سین کے اوپر زبر کی حرکت جلد پڑھتے ہیں. لیسا، حشرت، ہا پیش حو، شین زیر شی، حشی، راتا زبر رت، حشرت. یعلم، یا عین زبر یا، لام زبر لا، یعلم، میم پیش مو، یعلم. سطحت، سین پیش سو، طا زیر طی، سطی، حاتا زبر حت، سطحت. یوسوس، یا پیش یو، واو سین زبر وس، یوس، واو زیر وی، یوسوی، سین پیش سو، یوسوسو. یسقون، یاسین پیش یس، قاف واو زبر قو، یسقو، نون زبر نہ، یسقون. والقت، واو زبر و، حمزہ لام زبر ال، وال، قاف تا زبر قت، والقت. افلا يعلم، حمزہ زبر ا، فا زبر فا، اف، لام الف زبر لا، افلا. یا عین زبر یا، لام زبر لا، یعلا، میم پیش مو، افلا یعلم. دیکھیے یہاں زبر کی حرکت ہے، یہاں الف مدہ کا قاعدہ، الف سے پہلے زبر ہے اس لیے ایک الف یہاں کھینچ کے پڑھیں گے، باقی زبر زیر پیش کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. اذا بعثر، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر ذا، اذا، با عین پیش بع، اذا بع، ثا زیر سی، اذا بعثی، را زبر را، اذا بعثر. ناظرین دیکھیے ان تمام مثالوں میں جہاں بھی ساکن ہے، دیکھیے جیسے یہاں ساکن ہے، یہاں ساکن ہے، جتنے بھی ساکن والے حرف ہیں اس ساکن والے حرف کو ہم دیکھ رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کو پیچھے والے حرف سے ملا کر کے ہم پڑھ رہے ہیں اور پیچھے والے حرف سے ملا کر کے پڑھتے ہیں جزم والے حرف کو. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. فا زبر فا، حمزہ لام زبر ال، فَأَل. دیکھیے لام کے اوپر جزم ہے، اس کے پیچھے والے حرف حمزہ سے ملا کر کے پڑھا. فَأَل، ہا زبر ہا، میم زبر ما، فَأَلْهَمَ، ہا الف زبر ہا، فَأَلْهَمَهَا. فا پیش فو، جیم واو پیش جو، فجو، را زبر را، فجورا، ہا الف زبر ہا، فجورها. واو زبر و، تا قاف زبر تق، تا قاف زبر تق، وتق، واو کھڑا زبر وا، وتقوا، ہا الف زبر ہا، وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. الف مدہ، الف مدہ، الف مدہ، ایک الف کھینچ کے پڑھتے ہیں. یا واو مدہ، یہاں بھی ایک الف کھینچ کے پڑھیں گے. کھڑا زبر الف مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے، اس لیے ایک الف اس کو بھی کھینچ کے پڑھیں گے. الم نشرح لك صدرك، حمزہ زبر ا، لام میم زبر لم، الم، نون شین زبر نش، راحا زبر رح، الم نشرح، لام زبر لا، کاف زبر کا، لک، الم نشرح لک. صاد دال زبر صد، را زبر را، صدر، کاف زبر کا، صدرک. یہاں قلقلہ ہوگا، دال حروف قلقلہ میں سے اور اس کے اوپر جزم ہے. اور جزم والے حرف کو دیکھیے، تمام حرف کو ہم پیچھے والے حرف سے ملا کر پڑھ رہے ہیں. الم نشرح لک صدرک. هل اتاک، ہا لام زبر ہل، حمزہ زبر ا، ہل ا، تا کھڑا زبر تا، ہل اتا، کاف زبر کا، ہل اتاک. فلہم اجر غیر ممنون. ممنون ہے ناظرین، لیکن ہم پڑھ رہے ہیں ممنون، وقف کر رہے ہیں، ساکن کر رہے ہیں، اس لیے کہ وقف کر رہے ہیں ہم، اور یعنی سانس توڑ رہے ہیں. اس کا قاعدہ ہم تختی نمبر 17 میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ
کہ وقف کرنے کے قاعدے کیا کیا ہیں، کس طریقے سے وقف کیا جاتا ہے۔ فا زبر فا، لام زبر لا، فلا ہا میم پیش ہم، فلہم، حمزہ جیم زبر اج، را دو پیش رن، اجرن، غین یا زبر غی، را پیش رو، غیر، فلہم اجر غیر، میم میم زبر مم، نون واو پیش نو، ممنو، نون دو زن، ممنون، فلہم اجر غیر ممنون۔ دیکھیے یہاں اظہار حلقی کا قاعدہ ناظرین، تختی نمبر 9 میں جو ہم نے قاعدہ پڑھا تھا اظہار حلقی کا، اظہار کا قاعدہ، وہ یہاں اظہار کا قاعدہ ہے۔ دیکھیے دو پیش تنوین کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے، یعنی حمزہ ہا غین خا، حمزہ ہا عین ہا غین خا میں سے یہاں غین آیا ہوا ہے، دیکھیے اس لیے بغیر گناہ کے پڑھیں گے، فلہم اجر غیر ممنون۔ دیکھیے ناظرین اوپر میں ہم نے ایک قاعدہ پڑھا تھا، حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے، تو ہم نے بتایا تھا جو نیچے مثالیں آئیں گی اس کے ساتھ ہم اس کو سمجھائیں گے۔ دیکھیے یہاں آیا، دیکھیے یہ، دیکھیے اس کے اوپر الف ہے، الف کے اوپر حمزہ ہے، دیکھیے یہ حمزہ، یہ الف کی شکل میں حمزہ ہے۔ ہم نے تختی نمبر 2 کے اخیر میں، جب اخیر تھا اس میں ہم نے پڑھا تھا حمزہ الف کی شکل میں، حمزہ واو کی شکل میں، حمزہ یا کی شکل میں، تو دیکھیے یہاں حمزہ جو ہے الف کی شکل میں ہے، یہاں بھی ایک الف کی شکل میں ہے۔ دیکھیے تو جہاں جہاں حمزہ ہے، حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے، تو یہ الف کی شکل میں جو حمزہ بنی ہوئی ہے یہ اسی کو حمزہ ساکنہ کہتے ہیں، اور حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں ہم نے اوپر پڑھا کہ جھٹکا ہوتا ہے، تو جھٹکے سے پڑھیں گے۔ دیکھیے کیسے پڑھیں گے، اقرا، اقرا، اقرا نہیں پڑھیں گے، اقرا، حمزہ قاف زیر اق، را حمزہ زبر را، اقرا، تأتون، تا حمزہ زبر تا، تا و پیش تو، تأتو، نون زبر نا، تأتون، یأتیک، یا حمزہ زبر یا، تا یا زیر تی، یأتی، کاف زبر کا، یأتیک، یأمرون، یا حمزہ زبر یا، میم پیش مو، یأمو، را و پیش رو، یأمرو، نون زبر نا، یأمرون، جھٹکے سے پڑھیں گے۔ امید کرتا ہوں ناظرین قاعدہ اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ناظرین آج یہیں تک، انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔